مولا فرماتے ہیں کہ صبح صبح رزق کی تقسیم ہوتی ہے، اسی لیے فرمایا گیا کہ نماز فجر کے بعد طلوع آفتاب تک سونے سے پرہیز کرو اور جاگنے کی کوشش کرو۔ عالی نسب نیک سیر والا جا، عالی نسب نیک سیر والا جا ہیں جن کی شجاعت کے ہیں جن کی شجاعت کے ملائک بھی گواہ، شبیر ورک فاسق دی کی بیعت، شبیر ورک فاسق دی کی بیعت، لا حول ولا قوت الا باللہ، عالی نسب نیک سیر ہو۔ کوفے میں داخلہ ہے سفیر امام کا، تعظیم سے خمیدہ ہے سرخواہ، سو عام کا گھر گھر میں غلغلہ ہے، درود و سلام کا جو شخص ہے مجسمہ ہے، ترام کا بیعت کا قصد ہے جو امام عرب کے ساتھ مسلم کے ہاتھ چومتے ہیں سب، ادب کے ساتھ تنہا کی جنگ دشمنوں کے دل ہلا گئی، 1500 سورماؤں جوانوں کو کھا گئی، ابن زیاد کو جو مدد کی صدا گئی، چہرے پر سیاہ کے زردی سی چھا گئی، بولا چلاؤ تیغنا ہاشم کے شیر پر، مکر و دغا کے وار کرو اس دلیر پر، آمادہ مکر پر ہوئے مکار و نابکار،
کوٹھوں سے پھینکنے لگے پتھر، ستمشعار کرتے تھے دور دور سے، تیغ و تبر کے وار انگار مارتے تھے کہیں چھپ کہ اہل نار کھا کھا کے زخم نہ دے۔ علی پڑھتے جاتے تھے، مسلم جہاد کرتے ہوئے بڑھتے جاتے تھے، گرتے ہی ان پکڑنے لگے بدشعار وار، افسوس ایک جسم غزیں پر ہزار وار، مظلوم پر جو ہو رہے تھے بار بار، غش آ گیا سہے نہ گئے بے شمار وار، دشمن تھے گرد چاہنے والے نہ تھے قریب، ہو کر قریب گود کے پالے نہ تھے قریب، پاتے ہی حکم حاکم میں بدکار و بد عمل بالائے بام لے گئے حضرت کو چند یل چھت سے زمین پر پھینک دیا، آہ سر کے بل پہنچے ادھر زمین پر ادھر آ گئی اجل، سر نظر کر کے ابن زیاد شریر کو ملعون کھینچے پھرتے تھے لاش سفیر کو، کوفے میں داخلہ ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین ابی القاسم محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم اجمعین۔ الصلاۃ والسلام علی ولیہ و وصیہ و اخیہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم اجمعین۔ حمد ہے اس پروردگار کی کہ جس نے نظام زندگی کو قائم کرنے کے لیے خانوادے سے ایک مضبوط رشتہ بنایا اور اولاد اور والدین کا ایک رشتہ قرار دیا اور اس میں محبت اور احترام کو قائم کیا۔
माँ के कदमों के नीचे जन्नत करार दी गई और बाप के एहतराम को दुनिया और आखिरत में कामयाबी का जरिया बनाया। माँ की मोहब्बत का ये आलम कि बेटा जब आवाज़ दे तो बंधे कफन टूटे माँ दौड़ते हुए बेटे को अपने सीने से लगा लेती है, और बाप की मोहब्बत का ये आलम कि अगर लगते जिगर आवाज़ दे तो बाप ठोकरें खाता हुआ बेटे के पास पहुंच जाता है। जैसे जनाब इब्राहीम और जनाब इस्माइल। एक दिन जनाब इब्राहीम ने एक ख्वाब देखा। ख्वाब में देखा कि वो जनाब इस्माइल की गर्दन पे छुरी फिर रहे हैं। फ़ौरन वो ख्वाब जनाब इस्माइल को बताया। अब बेटा भी नबी। बेटे ने कहा कि बाबा जान, आपको खुदा का एक हुक्म मिला है, आप उसे पूरा कीजिए, बेशक आप मुझे साबित कदम पाएंगे। जनाब इब्राहीम जनाब इस्माइल को एक मैदान में लेकर गए। वहाँ जाके आपके हाथ बांधे, पैर बांधे, अब छुरी फेरने वाले थे कि जनाब इस्माइल ने जनाब इब्राहीम से कहा कि बाबा जान, आप अपनी आँखों पे एक पट्टी बांध लीजिए ताकि ये ना हो कि जब आप मेरी गर्दन पे छुरी फेर रहे हों तो आपके हाथ लरजने लगें। जनाब इब्राहीम ने वैसा ही किया। फ़ौरन एक पट्टी अपनी आँखों पे बांध ली, छुरी चलाने लगे। अब खुदा ये कैसे गवारा कर सकता था कि उसके एक नबी के हाथों दूसरे नबी की जान चली जाए। तो खुदा ने आसमान से एक भेड़ भेजा, जनाब इस्माइल की जगह पे आकर लेट गया। जनाब इब्राहीम ने उसकी गर्दन पे छुरी चलाई और जब पट्टी खोली तो देखा कि उनके हाथों पे खून है। आंसू बहे, लेकिन जैसे ही बराबर में देखा तो जनाब इस्माइल खड़े हुए हैं, मुस्कुरा रहे हैं। अब उस जगह पे देखा जहाँ जनाब इस्माइल को लिटाया था, तो वहाँ पर तो एक भेड़ पड़ा हुआ है जिसकी गर्दन कटी हुई है और उससे खून बह रहा है। लेकिन मेरा सलाम है उस बाप को कि जिसने अपने बेटों की कुर्बानी खुद दी। असरे आशूर जब हुसैन ने सदाए इस्तग़ासा बुलंद की तो जनाब अली असगर ने अपने आप को झूले से गिरा लिया। मौला हुसैन मैदान में लेकर गए, कुछ पानी मांगा, हुरमला का तीर चला, आपके गले को चीरता हुआ मौला हुसैन के बाजू से पार पार हुआ और ज़मीन करबला में नस्ब हो गया। दूसरी बार जब शहीद किया गया ना, तब शहीद किया गया जब शहीदों के लाशें गिने जा रहे थे। एक शकी ने कहा कि लाशा कम है, एक शकी ने कहा कि हाँ मैंने देखा था हुसैन को एक चीज़ दफनाते हुए ज़मीन करबला में, देखो नेज़े गाड़े गए, एक नेज़ा जो उठाना अली असगर का लाशा नेज़े पे बुलंद था। और तीसरी बार जब शहीद किया गया ना, सबके सर काटे जा रहे थे, अली असगर का सर काटा गया, एक नंगा सा सर था जो नौके नेज़ा पर बुलंद था। ज़दारन इमाम मज़लूम, इमाम के दूसरे बेटे जनाब अली अकबर कि जो हम शबीए रसूल थे, जिनकी परवरिश बीबी ज़ैनब ने खुद अपने सहने इस्मत में की, और मौला हुसैन उनकी ज़बान पे कोई ख्वाहिश आने से पहले ही जनाब अली अकबर की ख्वाहिश पूरी कर दिया करते थे। लेकिन ना जाने वो क्या मंज़र था, तब हुसैन के दिल पे क्या गुजरी होगी जब अली अकबर ने हुसैन से 2 घूंट पानी का सवाल किया था। अली अकबर मैदान में गए, पहली बार मैदान में गए थे, फौजों को दौड़ाना शुरू किया। इधर की फौजें उधर दौड़ती थी, उधर की फौजें उधर दौड़ती थी। अब जानते हैं जनाब अली अकबर हम शबीए पैगंबर थे। अकबर हूँ किबरियाई का मज़हर हूँ जान लो, फर्जंद शाहक से 72 हूँ जान लो, यूसुफ से हुस्न में कहीं बढ़कर हूँ जान लो, मैं सर बसर शबी है पैगंबर हूँ जान लो, मैं सर बसर शबी है पैगंबर हूँ जान लो। लहजा ऐसा था 9 लाख की सांसें रुकने पे मजबूर हो गई। हम शक्ले पैगंबर ने देख के कहा कि तुम पे हो क्यों ना खौफ शिकस्त जिदाल का, 18वां बरस हूँ अली के चलाल का। अब अली अकबर वापस आए, हुसैन के पास आए,
کہ کہنے لگے بابا جان اگر 2 گھونٹ پانی مل جاتا نا تو میں اور بھی اچھی جنگ کر لیتا۔ مولا نے چاہا کہ اپنی زبان ان کے منہ میں دے دے، لیکن علی اکبر پیچھے ہٹ گئے کہ بابا آپ کی زبان تو مجھ سے بھی زیادہ سوکھی ہوئی ہے۔ مولا نے اپنی عقیق کی انگوٹھی اتاری، آپ کے منہ میں دی، پھر میدان میں گئے۔ اب واپس آنا نہ تھا، میدان میں گئے، فوجوں کو مارنا شروع کیا، کھیرا گیا۔ ایک شکی نے ایسی برچھی ڈالی اور اسے توڑ دی۔ حیضہ دارہ نے امام مظلوم سینے میں ڈالی تھی، اب توڑ کے کہنے لگا کہ دیکھتا ہوں حسین کیسے اس برچھی کو باہر نکالتے ہیں۔ مولا آئے، مولا کی آنکھوں کا نور چلا گیا تھا۔ فوجیں اشکیا کا ستم دیکھے کہ کبھی کہہ کے تنگ کرتی تھی کہ ادھر نہیں ہے علی اکبر، ادھر ہے۔ میرے مولا لاشوں کی ٹھوکریں کھاتے جاتے تھے۔ مولا نے ایک بار زمین کربلا کا سہارا لیا، علی اکبر کے لاش پہ گئے، برچھی سینے میں سے جو نکالنے کی کوشش کی، علی اکبر تڑپتے جاتے تھے، برچھی کا نکلنا تھا، علی اکبر کا تڑپتا ہوا کلیجہ حسین کے ہاتھ میں آ گیا۔ مولا کے تیسرے بیٹے سید سجاد، جنہیں علی ابن حسین بھی کہا جاتا ہے، زین العابدین، آپ ایک دن اپنے صحن عصمت میں آئے، دیکھا کہ آپ کی والدہ وضو کر رہی ہیں۔ انہوں نے اپنے سر کے مسے کے لیے ذرا سا اپنی چادر کو پیچھے کیا۔ غیرت کا خدا گھر سے باہر چلا گیا، لیکن نہ جانے وہ کیا منظر تھا، نہ جانے کیا ہوا ہوگا جب زین العابدین کی آنکھوں کے سامنے ان کی پھوپھی اور اماں کی سر سے چادریں اتاری گئی تھی۔ الا لعنت اللہ قوم الظالمین۔ کہا شبیر نے غازی، وہ دیکھو جانب کوفہ، میرا مسلم اکیلا ہے۔ کہا شبیر نے غازی، وہ دیکھو جانب کوفہ، میرا مسلم اکیلا ہے۔ نہ کوئی مونس و یاور، نہ کوئی پاس ہے بیٹا، میرا مسلم اکیلا ہے۔ کہا شبیر نے غازی، وہ دیکھو جانب کوفہ، میرا مسلم اکیلا ہے۔ میرے بھائی کو چاروں سمت سے فوجوں نے گھیرا ہے، ہزاروں مارنے والے ہیں اور مسلم اکیلا ہے۔ کوفی چاروں جانب سے، نہیں ہے کوئی بھی اپنا، میرا مسلم اکیلا ہے۔ کٹے ہونٹوں کا اس کے خون جب پانی میں گرتا ہے، گرا کر جام پانی کو بڑی حسرت سے تکتا ہے۔ نہ جانے کتنا زخمی ہے، نہ جانے کب سے ہے پیاسا، میرا مسلم اکیلا ہے۔ نظر آتے نہیں عباس کو مسلم کے شہزادے، محمد اور ابراہیم اس کے ساتھ تھے نکلے، کہاں پر کھو گئے دونوں،
نہ جانے کیا ہوا ایسا میرا مسلم اکیلا ہے۔ کہا شبیر نے غازی وہ دیکھو جانب کوفہ میرا مسلم اکیلا ہے۔